खूबसूरत बातें करते हैं और बातों में आपसे आई एम श्योर कोई नहीं जीत सकता. आई टेक इट एज अ कॉम्प्लीमेंट. एमकेएम की जो बड़ी लीडर्स हैं या जो मेन वर्कर्स हैं वो औरतों के घरों में घुस के लोअर मिडिल क्लास एरिया में लोगों के घरों से घुस के औरतों को निकाल के डाली. ऑनेस्टली स्पीकिंग हमने ये भी सुना था. आप जो सवालात कर रहे हैं ना मुझसे, और माशाल्लाह से जिस साथ आप यहाँ पर हैं और जितने ज्यादा इन्फ्लुएंस आप लोग हैं, तो फिर जो है वो मैं तो यहाँ से 1 घंटे के बाद चला जाऊंगा. अल्लाह हाफिज पाकिस्तान का. एमकेएम बहुत बुरी पार्टी, मुस्तफा कमाल बहुत ही गलत आदमी. एक्सेप्ट क्यों कर? आपको जो है वो परसेंटेज, आपको मैक्सिमम जाकर जो है वो अपनी अच्छे डिसीजन करने पड़ेंगे, और आपको लॉसेस जो है वो जो बैड डिसीजन हैं, जो कि नेगेटिव्स हैं, उसको मिनिमाइज करना पड़ेगा. कभी भी ऐसा नहीं होगा कि आपकी जो एडवांटेजेस हैं वो बिल्कुल 100% हो जाएं और आपके डिसएडवांटेजेस हैं वो 0% हो जाएं. आपको इसमें बैलेंस रखना पड़ेगा. जी भाई कहिए. अस्सलाम वालेकुम सर. सॉरी, आफाक अहमद साहब के ऊपर नो कमेंट जी. मेरा जी फरमाइए. सर मेरा नाम यूसुफ महाजर है. मुस्तफा भाई से तो बहुत क्वेश्चंस हो गए. मैं मीडिया से एक क्वेश्चन करना चाहूंगा. जब एमकेएम को नेगेटिव पब्लिसिटी देने की बात आती है, मीडिया एक्सेप्ट्स इट. बहुत खुशी से मीडिया उसको नेगेटिव पब्लिसिटी देने को तैयार होता है. 11th मई की अभी बात हुई, सबको याद था, सब खड़े हो गए 11th में. अभी जैसे मुस्तफा भाई ने 27 दिसंबर की बात की, जबकि पीपीपी के डॉक्टर मिर्जा इख्तियार बेग ऑन एयर एक्सेप्ट कर चुके हैं मास रेपिंग्स, मास आर्सन्स, मास लूटिंग्स. 27 दिसंबर को कोई क्यों नहीं याद करता? क्योंकि उसमें एमकेएम इन्वॉल्व नहीं थी. सिर्फ एमकेएम जहां इन्वॉल्व होती है नेगेटिव बातें, 11th में हम याद कर लेते हैं. 12 मई सॉरी, लेकिन 27 दिसंबर को हम नहीं याद करते. सवाल थोड़ा सा बेमानी यूं है कि 12 मई भी आप ही ने याद किया था, मैंने नहीं किया था. सवाल आपने किया था. मैंने नहीं, सवाल आगे से हुआ में से किसी ने किया लेकिन था. मेरा कहना यह मीडिया उसको एक्सेप्ट करता है. आपने फौरन एक्सेप्ट किया, हाँ 12 मई को हुआ था, एमकेएम ने मैंने मारे, आपने हमने देखा. मैं सिर्फ आपको नहीं कह रहा, मैं मीडिया से होल बात कर रहा हूँ. गलत एक्सपेक्टेशन कर रहे हैं. मेरा काम सिर्फ आपके सवाल लेना, यहाँ पहुंचाना, तहजीब को कंट्रोल करना. फैसल भाई वो फैसल कुरैशी से सवाल नहीं कर रहे, वो मीडिया से सवाल कर रहे हैं. फैसल कुरैशी इसका जवाब ना दें, और फैसल कुरैशी अपने आप को मीडिया ना रखें. आप पूरी मीडिया नहीं है. तो फिर मैं क्या हूं? आप यू आर वन ऑफ द यू आर वन ऑफ दैम. इज इट राइट? इज इट राइट सर? एक चीज मैं बताऊं आपको. आप 27 दिसंबर की बात, वैसे ही जस्ट टू शेयर विद यू, मैं मेयर था उस जमाने में, और 3 दिन 4 दिनों तक शहर जो आपको पता है 1185 गाड़ियों की लिस्ट जिन लोगों ने क्लेम्स की ना कि जिनकी गाड़ियां चली, 1185, 1100. पाकिस्तान की तारीख में एक दिन में किसी एक शहर में 1185 व्हीकल्स वर नॉट बर्न. ठीक है, और वो प्राइवेट लोगों की गाड़ियां जिनके डैग निकालकर औरतें बैठी हुई तो उनसे चूड़ियां उतरवा कर फिर उनकी गाड़ियों को, उनके पर्स को, मैं मुझे पता है. फिर दुकानें इस तरीके से जलाई गई हैं कि अगर 10 दुकानें हैं एक लाइन से, तो दुकान नंबर 3 जली हुई है, दुकान नंबर 7 जली हुई है, बाकायदा आइडेंटिफाई करके. पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा इंडस्ट्रीज को आग लगाया गया. पाकिस्तान कोरंगी इंडस्ट्रियल जोन में 65 इंडस्ट्रीज वर बर्न. पाकिस्तान की तारीख में इसी कोरंगी इंडस्ट्रियल जोन में टाउल की एक फैक्ट्री है, फॉरेन कंपनी, जर्मन की कंपनी थी. 19 लोगों को जिंदा जला दिया गया. 19 लोगों को उस फैक्ट्री में जिंदा जला दिया गया. उस एक दिन में कम से कम बैंक्स जला दिए गए, लोगों के घरों से उन सामान निकला है. बट आपके लिए अगेन और तमाम लोगों के लिए इस हुकूमत ने, फिर आप कहेंगे कि हम उनके साथ बैठे हैं. आपको शायद हम, अगर काश के मैं कैमरे के सामने जो है वो आपके साथ ज्यादा बातें कर सकता. पहला जो ऑर्डर है इस प्रोविंशियल गवर्नमेंट का, पहला ऑफिशियल ऑर्डर इलेक्ट होने के बाद इस प्रोविंशियल गवर्नमेंट का, वो क्या है आपको पता है? सर्च कीजिएगा, मैं आपको एक थॉट दे रहा हूं, जाके सर्च कीजिएगा आप लोग. इस गवर्नमेंट का सबसे पहला, उस दिन का अगले दिन का पेपर निकाल के देख लें जिस दिन ये गवर्नमेंट जिसने ओथ लिया है, सबसे पहला ऑर्डर है इस गवर्नमेंट का कि जो 27 दिसंबर को जो लोग पकड़े गए थे, 385 लोग, और उनके ऊपर जो केसेस थे, उस केसेस को उन्होंने विड्रॉ करके जेलों के दरवाजे खोलकर उन्होंने जो उनको बाहर आ गया. पहला ऑर्डर इस गवर्नमेंट का पहला ऑर्डर है. यस आई डिड एंड वी डिड. Yes, yes we did. Yes we are. ये तो अभी भी एजिटेट कर. Yes we are. ये तो अभी एजिटेट किया. अभी मैं आपको बता रहा हूं तो आप मुझसे पूछ रहे हो. अगर मैं बताऊं नहीं आपको तो आपको मतलब ये वाली मालूमात नहीं है आपको. ऐसा नहीं है दोस्त. देखो सुन तो भाई, नहीं मरवा सकते लोगों को. और अभी आपको पता ही नहीं है. फिर अभी आपको पता ही नहीं है कि किलिंग्स होती क्या है. अभी आपको पता ही नहीं कि शहर जब लोग अपने घरों से अभी बड़े आराम से ठंडे कमरे में बैठकर
یہ سوالات کر رہا ہوں. نہیں چھوڑا یار گھر تم لوگوں نے, نہیں ایک رات باہر گزاری ہے, نہیں اپنے کاروبار کو تباہ کیا ہے. ہمیں لوگوں کی, آج بھی لوگوں کی فکر ہے, لوگوں کے لیے یہ کر رہے ہیں. آج اگر ہم جو ہے وہ اپنی میری مرضی جو ہے وہ ہمارا بھی خون کھولتا ہے, تو ہم نے ہمارے ساتھ کے جب گئے ہوئے لوگوں کی پیسز میں باڈی ملتی ہے نا, تو ہمارا بھی دل چاہتا ہے کہ جو ہے وہ بہت زیادہ دل چاہتا ہے. لیکن لوگوں کو بچانے کے لیے پھر آپ کو پتہ ہی نہیں کہ حالات خراب ہوتے کیا ہیں, پھر آپ کو اندازہ ہی نہیں ہے کہ کوئی دنیا کی آرمی کنٹرول نہیں کر پائے گی. پھر اسے حق پرستی ہے, اس لیے لوگوں کو بچا رہے ہیں دوست. حق نہیں ہے نا, چوری کر رہے ہیں. اگر چور کے ساتھ بیٹھنے والا چوری کر رہا ہوتا تو میں نے 300 ارب روپے میں نے زرداری صاحب کے آنے کے بعد میں نے 28 مہینے گزارے ہیں. میں نے 300 ارب روپے اپنے ہاتھوں سے خرچ کیا ہے. 3 روپے کا 3 سال ہو گئے, دوسرے لوگ بیٹھے میں 3 روپے کا الزام لگا دو میرے اوپر, 3 روپے کا الزام لگا دو. پاکستان میں اتنے پیسے خرچ کرنے کے بعد میرے پاس اپنا مکان نہیں تھا جب میں نے میئرشپ چھوڑی ہے پوری کراچی میں. آج میرے پاس کاروبار نہیں ہے, 4 پیٹرول پمپ میں نہیں بنا سکتا تھا شہر میں, 4 جگہوں پہ قبضے نہیں کر سکتا تھا. نہیں کی چوری ہم نے. چوروں کو اگر آپ کہہ رہے چوروں کے ساتھ بیٹھ کر یہ عمل ہوتا ہے, لیکن کیا کریں, روڈوں پہ نکل آئے. اس پاکستان کے سسٹم کے خلاف ہم نے 20,000 سے زیادہ لوگوں کی جانوں کا نذرانہ پیش کیا ہے. اگر لوگ نہیں جاگ رہے ہیں, اگر لوگ نہیں مان رہے ہیں, لوگ پاکستان میں, اور انہی نیگیٹو پروپیگنڈی کی وجہ سے کس کو پیسے برے لگتے ہیں, مجھے پیسے سمجھ میں نہیں آتے. 300 ارب روپے ریکارڈ پہ ٹی وی کے کیمرے کے آگے کہہ رہا ہوں, 300 ارب روپے میں نے اپنے ہاتھوں سے خرچ کیے ہیں. 3 روپے کا الزام میرے اوپر نہیں ثابت ہو سکا آج تک. 3 روپے کا کسی نے آج کیوں, مجھے سمجھ میں نہیں آتے پیسے ہی سارے. تو ہم نے چوری نہیں کی. اس سسٹم کو جب دیکھ رہے ہیں کہ لوگ لوٹ رہے ہیں تو ہم نے وہ بھی چوری نہیں کی کر, اس لیے کہ کسی اور سے نہیں, اللہ تعالیٰ سے ڈرتے ہیں. السلام علیکم, میرا نام ہے ہیرا ہمایوں. سر, آپ نے ارلیئر بولا تھا کہ آپ نے اپنی پارٹی سے 3,000 لوگ فارغ کیے تھے. تو مائی کوشچن از کہ یہ نوبت آئی کیوں؟ وائی ڈڈ یو لیٹ یور پارٹی ریچ دا پوائنٹ ویئر اٹ الاؤڈ 3,000 انفیشینٹ پیپل ٹو انفلٹریٹ انٹو دا پارٹی؟ ڈز دیٹ مین کہ آپ کی پارٹی میں کوئی سسٹم آف چیکس اینڈ بیلنسز نہیں ہے کہ کوئی بھی اندر آ سکتا ہے لیکن میس اپ اینڈ دین دے کین گیٹ ایکسپیلڈ آفٹر کریٹنگ دا ڈیمیج؟ No, your system, your society is corrupt. Your society is bad. Those people were roaming around in the society. Yes, we have not imported any machine اور اینی کمپیوٹر اینی ویئر. جب کوئی آئے پارٹی کا کارکن بننے اس کے لگائیں اور پتہ چل جائے, وہ بتا دے کہ جی وہ یہ اچھا آدمی ہے برا آدمی ہے, اس کے آنے کے عمل کرنے کے بعد ہی پتہ چلتا ہے. بٹ نیم می ون پارٹی, نیم می ون انسیڈنٹ, نیم می ون پارٹی اینڈ ون انسیڈنٹ جس نے آج تک 63 سالوں میں اپنا ایک کاؤنسلر, ایک ورکر بھی نکالا ہو ان وجوہات کی بنا پر. کیا ساری پارٹیز میں فرشتے بستے ہیں؟ میری پارٹی میں 3,000 لوگ تھے. ابھی اگر آپ کو میں نے یہ بتایا, دیکھیں, اگر میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ میں نے 3,000 لوگ نکالے ہیں تو ناؤ یو اسٹل ہیو دا کوسچن. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہماری سوسائٹی میں آئیں گے بھائی لوگ, میں ان کو آنے, سسٹم ہے جبھی تو وہ لوگ آئیڈینٹیفائی ہوئے ہیں. میری پارٹی میں وہ سسٹم بیٹا ہے جبھی تو وہ آئیڈینٹیفائی ہوئے, ورنہ وہ آئیڈینٹیفائی نہیں ہوتے. میری پارٹی میں وہ سسٹم ہے کہ جہاں پر ہم نے الیکٹڈ ایم این ایس کو گھر بھیج دیا ہے. مجھے پاکستان کے کسی ایک پارٹی کا نام یاد کر کے بتاؤ کہ جس نے اپنے الیکٹڈ ایم این اے کو کسی بھی غلط کام. سر آپ زیادتی کر رہے ہیں. جمشید دستی صاحب کو نکالا, نہیں سر, جمشید دستی صاحب کو نکالا, ری الیکٹ کیا. گیلانی جمشید دستی صاحب کو ری الیکٹ کیا, گیلانی صاحب بھی چلے گئے. پی ایم ایل این نے سارے جعلی ڈگری والے نکال تو اپنی پارٹی سے. سر آپ زیادتی کر رہے ہیں سر. جی بیٹا فرمائیے. سر میں سی بی ایم میں ہی پڑھتا ہوں, تو میں سی بی ایم آتے ہوئے صبح پوائنٹ میں آتا ہوں. تو کرنگی کے ایریا میں جس دن ڈاکٹر یہ عافیہ صدیقی کے حق میں آپ لوگوں کی ریلیاں تھی, میں بس اپنے پوائنٹ کے اندر تھا, سی بی ایم کے سارے اسٹوڈنٹ تھے میرے ساتھ. وہاں پہ ایم کیو ایم کے جھنڈے لگی ہوئی گاڑیوں پہ آئے ہیں لوگوں نے. میرے جو ڈرائیور تھا, بس ڈرائیور, اس کو مارتے ہوئے گاڑی سے اتارا ہے. ہمارے ساتھ ساری لڑکیاں وغیرہ سب تھی, سب کو گاڑیوں سے اتارا ہے. کرنگی کی روڈ پہ ہمیں نہیں پتا تھا ہم نے کس روڈ پہ جانا ہے, نہ ہمارا ایریا, نہ ہم لوگوں کو اس ایریا کے بارے میں پتا. لڑکیاں رو رہی ہیں, انہوں نے ڈرائیور کو اتارا ہے, بس ان کی لیے اور لے جا کے آگے کھڑی کر دی ہے کہ آپ یہاں سے دیکھ لو. یہ سی بی ایم کی بات ہے, 2 سال پہلے آئی گیس یہ ہوا تھا ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی. تو سر وہ کون آن کرتا ہے؟ انہوں نے صرف مجھے, میں آئے وٹنس میں سامنے آ کے انہوں نے کہا, کہہ رہے ہوگے یار, آپ صحیح کہہ رہے ہوگے, بالکل کیا ہوگا. معاشرے کے لوگ ہیں نا, میں کب کہہ رہا ہوں, انہوں نے کہا آپ گھر سے کیوں نکلے, آپ کو پتہ نہیں تھا ایم کے ایم نے ڈیلی کال کری. میں کب کہہ رہا ہوں کہ نہیں کیا ہوگا, کیا ہوگا بھائی. معاشرے کے لوگ ہیں نا. کیا پاکستان میں یہ واحد پارٹی ہے یا واحد واقعہ ہوا ہے جس نے کسی لڑکے نے کسی بس کو میں کہہ رہا ہوں کیا ہوگا, لیکن اگر اس کی اطلاع ہم تک پہنچتی تو یہ ان 3,000 لوگوں میں شامل ہوتے. 3,500 لوگ. یہ میں یہاں پہ انٹرپٹ کروں گا, اطلاع پہنچانے کا طریقہ کیا ہے؟ سوری, اطلاع پہنچانے کا طریقہ. فون کال, ایم پی ایز, ایم این ایز.
सॉरी एमपीए नहीं, ये आप लोग इसको मजाक समझ रहे हैं, सीरियस क्वेश्चन। देखिए, जब ये मेयर थे तो उसका मैं चश्मदीद गवाह हूं, एक कंप्लेंट सिस्टम लगा था, बड़ा सिस्टमाइज था, कंप्यूटर था, ये था वो था, वो अब मेरे ख्याल से वो काम हो चुका होगा उसका। तो सर एमक्यूएम से अगर किसी को शिकायत है तो कोई एक ऑफिशियल कोई ईमेल का, फोन कोई नहीं करता, कोई ईमेल का तरीका है? बिल्कुल है सर। आप 90 गए कभी? आप जो खुर्शीद, आपने वहां पर जो लोगों का मजमा देखा, वो सारे एमक्यूएम के कारकुन आने के। हमारे पास एक पब्लिक सेक्रेटेरिएट है जहां पर एक दिन में 4 MNAs, 8 MPAs और 2 वजीर, उनकी रोजाना बारिश हो रही हो, तूफान हो, एक कैलेंडर बना हुआ है, एक रूटीन है, रोजाना शाम 6 बजे से लेकर रात 12 बजे तक बैठते हैं। फिर 2 MNAs, 2 MPAs राउंड द क्लॉक, फिर उनकी नाइट ड्यूटी और मॉर्निंग ड्यूटीज होती हैं। ये 90 पे मौजूद, ये वो तमाम लोग पब्लिक कंप्लेंट्स के लिए ही होते हैं, सिर्फ इस काम के लिए नहीं कि और बल्कि और भी। और उसमें कोई हमारा ये नहीं कि वो एमक्यूएम का ही आदमी जाता है। आप, मैं इसलिए इनको कह रहा हूं, इसलिए मैंने पूछवाई ये वाली बात कि ये जाकर देख चुके हैं, आप जाकर देखें, एक्सपीरियंस करें, देखिए कि वहां पर कौन लोग हैं। और ये जो 3000 साढ़े 3000 लोग मैंने आपको बताए, इनकी भी तो किसी ने कंप्लेन की होगी ना। हमारे पास कोई ऐसा सिस्टम तो नहीं है कि हम जहां पर बैठे हुए राब्ता कमेटी के ऑफिस में, वहां पर एक बड़ी सी स्क्रीन लगी हुई है और हमने तमाम जो है वो अपने वर्कर्स के पास जो है वो GSP लगा रखा है, GPS लगा रखा है, और वो जो काम कर रहा हो हमें नजर आ रहा हो। लोग ही बताते हैं यार, लोग बताते हैं, हम उसको इन्वेस्टिगेट करते हैं और उसके बाद हम उसके ऊपर कार्रवाई करते हैं। तो आप उसकी कंप्लेन करें। आप हमें ये हमारी ये जो आप बता रहे हैं, ये मेरी प्रॉब्लम है, ये आपकी लोगों की प्रॉब्लम है, हमने उसको नहीं कहा होगा। इतनी बड़ी, इतने सारे लोग जो आए और इतनी सारी चीजों में आए, उसने अगर एक किसी ने ये काम कर दिया तो सारे पॉइंट, सारे उन 99% लोगों की मेहनत को जाया कर दिया ना, कि जो बड़े जाकर कन्विंस करके लोगों को प्यार मोहब्बत से लेकर आ रहे हैं। तो ये तो हमारे लिए प्रॉब्लम है। ओके जी सर, आपसे सवाल, एंकर साहब से और मुस्तफा गवान साहब से एक सवाल पूछना चाहूंगा। सर, आपने कहा कि हम अगर एमक्यूएम आपको पसंद नहीं है और अवाम के मुंतखब करदा नुमाइंदे अगर आपको पसंद नहीं है तो आप अपनी रिप्रेजेंटेशन लाएं। सर, आप मुझे ये बता दें कि एमक्यूएम के हलकों में मैं अपनी मर्जी से कुर्बानी की खाले नहीं दे सकता, तो वहां पर अपना नुमाइंदा किस तरह खड़ा कर सकता हूं? और एक और सर आपसे सवाल करना चाहूंगा, इधर ऑडियंस में आपसे सवाल किया गया आफाक अहमद साहब के हवाले से, आपने मना कर दिया अपने कमेंट देने से। सर, उन्हीं की पार्टी से एक कारकुन आता है आमिर खान, और काफी अरसे के बाद अगर आपके पास आता है वो, तो आप उसे बड़ी गर्मजोशी से और तमाम पुराने इख्तलाफात खत्म करके कबूल कर लेते हैं। और सर, एक और टाइम ज्यादा लिए बगैर आपसे एक और सवाल पूछना चाहूंगा। सर, आप जब कहते हैं हमारे बंदे मर गए, तो उस हमारे से आपको मुराद क्या अगर ANP के बंदे मरते हैं, कोई और अमन कमेटी की साइड पे किसी और जगह पे बंदे मरते हैं, क्या वो बंदे क्या हमारे में इंक्लूड हैं या नहीं? आप जो है वो आपका जो पहला सवाल था कि आप खाले नहीं दे सकते मर्जी से, मुझे हैरत होती है। देखें मैं आपकी आवाज नहीं आ रही, मैं जवाब दे रहा हूं आपको। कराची में कौन सी ऐसी पार्टी है जिसने जलसा नहीं करती, मुझे बताओ। एक नाम लो, कोई एक पार्टी जिसको बैन हो कराची में जलसा नहीं कर सकती। वो पार्टीज जो अपने इलाकों में मौजूद नहीं है, जहां से वो बिलोंग करते हैं, वो आकर यहां पर कराची में जलसे करते। कराची के इलेक्शंस में कौन सी ऐसी पार्टी है जो अपना पोलिंग एजेंट नहीं बिठाते? नाम बताओ। कराची में अभी यहां से रोड पे निकलो, किस पाकिस्तान की पार्टी का कराची में फ्लैग नहीं लगा हुआ? किस कराची, क्या बात कर रहे हैं? देखें, ये मिथ्स हैं। देखें, आप किसी एक इंसिडेंट को कोट करके अगर आप इस मिथ में जिंदगी गुजारना चाहते हैं, थैंक यू वेरी मच, आई मीन आई विश यू ऑल द बेस्ट। मैं इसके ऊपर ज्यादा आर्गुमेंट करूंगा नहीं। नंबर 1 सुन लो ना, अभी तो आपने 3 सवाल किए, मैं तो मेरा भी पहला सवाल जवाब कंप्लीट नहीं हुआ। आपने आफाक अहमद की बात की, आमिर खान की बात की, आपके पास ये भी मिस इन्फॉर्मेशन। आमिर खान जो है वो आफाक अहमद की पार्टी से नहीं आए। आमिर खान ने आज से 6 साल पहले, 8 साल पहले अपनी अलग पार्टी बनाई हुई थी। आप ये मालूम कीजिए, फिर आपको भी ये भी नहीं मालूम है। आमिर खान की अलग पार्टी थी, आफाक अहमद की अलग पार्टी थी। आमिर खान ने अपनी पार्टी अलग, आमिर खान के अलग लड़के थे, आफाक अहमद के अलग लड़के हैं। तो ये 8 सालों से उनका जो है वो इख्तिलाफ चल रहा है। उन्होंने अपनी पार्टी अनाउंस की हुई थी बाकायदा अखबारों में। नंबर 1। नंबर 3, आप जो आपने जो सवाल किया है, कौन सा वाला? मुझे बताइए कि फेमिनिज्म के आप नोशन को वो सपोर्ट करेंगे? आप फेमिनिज्म यानी हाँ, जब औरतों की आपने बात करी कि भाई औरतों का हमने जलसा करा लिया, सब जानते हैं कि आपकी कोई पॉलिटिकल फिलॉसफी नहीं है, एमक्यूएम की पॉलिटिकल फिलॉसफी नहीं है, कोई मैनिफेस्टो नहीं है, कोई वर्क प्लान नहीं है आप लोगों का। ओके,
میں ایک لمحے میں آپ کو دیتا ہوں جی سر میرا سوال یہ ہے کہ ابھی جو بھی ڈسکشن ہوئی ہے اتنی دیر کے اندر یہاں پہ لوگوں نے یہ کہا کہ ہم آپ کو ووٹ دیتے ہیں, آپ جو ہے ہمارے منتخب نمائندے ہیں. آپ کا سامنے سے جواب یہ آ رہا ہے کہ ہم ہی ووٹ دیتے ہیں آپ کو, ہمارے ہی مسائل ہے اور ہم ہی ذمہ دار ہیں. آپ تو کچھ کر ہی نہیں سکتے کیونکہ آپ کے پاس تو مطلب اتنی سیٹ ہی نہیں ہے. تو پھر مسائل کا حل کس کے پاس ہے؟ ہم مطلب ووٹ نہیں دیں یا کیا کریں ہم؟ نہیں, جب میں آپ ابھی جس طرح میں فیصل بھائی کو کہہ رہا تھا کہ فیصل بھائی یہ انہوں نے جو اینکر کی بات کی یا ٹی وی کی بات کی تو انہوں نے فیصل قریشی سے بات نہیں کی ہے, فیصل قریشی سے سوال نہیں کیا ہے. انہوں نے جو ہے وہ میڈیا کے تمام لوگوں سے, جب میں آپ سے بھی جب بات کر رہا ہوں تو ابھی تو آپ سامنے بیٹھے ہیں, آپ سے مراد میری پاکستان کی عوام ہے, اس میں میرے گھر والے بھی شامل ہیں, میرے ریلیٹیوز بھی شامل ہیں, میرے دوست احباب بھی شامل ہیں. تو آپ سے مراد آپ نہیں کہ پرٹیکولر آپ یا آج یہ جو لوگ یہاں بیٹھے ہیں یہ ان کی بات نہیں کر رہا. ہو سکتا ہے کہ میں ان کی بات نہیں کر رہا, آپ سے مراد پاکستان کی عوام کی بات کر رہا ہوں میں کہ پاکستان آپ نے ووٹ دے دیا, چینج نہیں آیا نا. ہماری تقدیریں ہمارے دیٹ مینس کہ سم ویئر سم تھنگ somebody will have to do their job. I mean still that job is remaining right now. تو وہ جاب کسی کو کوئی اپنی ڈیوٹی پرفارم نہیں کر رہا, یا ہمارے ووٹ دینے سے چینج نہیں آ رہا, یا ہماری اتنی تعداد میں ووٹ لینے سے چینج نہیں آ رہا, ہم چینج نہیں لا پا رہے. تو دیٹ مینس کہ پھر کہیں نہ کہیں جو ہے وہ پاکستان, اس لیے کہ دیکھیں آپ اس فیکٹ کو تو ڈینائی نہیں کر سکتے کہ آج جن لوگوں کی آپ بات کر رہے ہیں ہمارے سوا, ہمارے انکلوڈنگ ایم کیو ایم کے بھی, یہ ان سب لوگوں کو تو ووٹ دیا نا, کسی پی ایم ایل کو بھی ووٹ دیا ہے, موجودہ حکومت کو بھی ووٹ دیا ہے. پی ایم ایل این پنجاب میں حکومت کر رہی ہے, موجودہ حکومت جو ہے وہ 2 صوبوں میں 3 صوبوں میں حکومت کر رہی ہے. تو لوگوں نے ووٹ تو دیا ہے. آپ اگر ان کے حلقوں میں جائیں گے تو وہ تو آپ کو ان کی اچھی باتیں بتائیں گے, آپ کو بتائیں گے کہ انہوں نے جو ہے وہ کیا کارنامے انجام دیے. کہنے کا مقصد یہ کہ آپ سے مراد جو ہے وہ آپ پرٹیکولر یہاں پر بیٹھے ہوئے لوگ نہیں ہیں, بلکہ پاکستان کی جو ہے وہ پوری عوام. میں آپ کو نہیں کہہ رہا, جب میں کہتا ہوں کہ آپ کا اس سے مراد میری پاکستان کے لوگوں کی ہے. آپ نے جو بات کی دیکھیں بالکل نہیں بند ہونا چاہیے, لیکن اس کے اوپر میں جتنی بھی بحث کر لوں, آپ جتنی بھی بحث کر لیں, یہ ایسا ہوگا نہیں. جب کسی کے گھر میں کوئی مرتا ہے اور جب اس کے جو ہے وہ جنازہ پڑا ہوتا ہے تو آپ اس کی ایموشنز کو کیلکولیٹ نہیں کر سکتے اور کنٹرول نہیں کر سکتے. ہم کیا کرتے ہیں, ہم چیزوں کو پیسیفائی کر رہے ہوتے ہیں. کراچی اتنا بڑا ہے کہ ہم چیزوں کو پیسیفائی کرتے پھر یہ ساری چیزیں, اگر خدا نخواستہ جو ہے وہ ہم ہی ساری چیزوں میں انوالو ہو جائیں تو ایم کیو ایم کا اس کراچی کی ہر گلی میں کوئی نہ کوئی جو ہے وہ سسٹم سیٹ اپ جو ہے وہ موجود ہے. تو ہم بالکل, میں آپ کی بات سے ایگری کرتا ہوں, ایگری کرتے ہوئے یہ کہتا ہوں کہ نہیں, یہ نہیں ہونا چاہیے. لیکن کاش جن کے ریلیٹیو جا رہے ہیں, جن کے ریلیٹیو جو ہے وہ مر رہے ہیں, جن کے ریلیٹیو جو ہے وہ اس وقت ان کے سامنے, ان کے اندر بھی یہ سینس جو ہے وہ پریویل کروا سکیں اس وقت کہ جس کے سامنے اس کے بھائی, دوست, بیٹے کی لاش پڑی ہوئی ہو اور اس کو ہم کہیں کہ یار نہیں صبر کرو اور جو ہے وہ چیزوں کو اپنے غصے کا اظہار نہ کرو. آپ نے کہا دوست کے جو ایم کیو ایم نے کیا ہے, یا ایم کیو ایم کے پاس مینیفیسٹو کیا ہے, فلسفی 98 لوگوں کی. یار میں سامنے بیٹھا ہوں آپ کے سامنے, ایم کیو ایم کا 25 ایم این اے, ایم کیو ایم کے 51 ایم پی اے, ایم کیو ایم کا گورنر, ایم کیو ایم کے وزیر, یہی ایم کیو ایم کی فلسفی ہے. ایک آدمی بھی کسی بڑے گھر سے اس کا تعلق نہیں ہے, خاندانی جو ہمارے یہاں پالیٹکس ہے نمبر 1, یہی مینیفیسٹو ہے, پریکٹیکلی کر کے دکھایا ہے. ایک آدمی نے بھی پارٹی کو کروڑوں روپے نہیں دیے, یا میں نے اپنی نومینیشن فارم کے پیسے بھی ایم کیو ایم 2000 روپے میرے ہاتھ میں رکھتی, 2000 روپے میری جیب میں ہوتے ہیں, لیکن 2000 روپے میرے ہاتھ میں رکھتی تاکہ وہ 2000 روپے کا بھی میں کمانے کا حقدار نہ بن جاؤں. یہی ایم کیو ایم پریکٹیکلی تمام لوگوں, ان لوگوں کو جو کہ مڈل کلاس, لوور مڈل کلاس گھرانوں سے تعلق رکھتے ہیں, پڑھے لکھے لوگوں کو بغیر پیسے کے, بغیر ان کی خاندانی سپورٹ کے, برادری سپورٹ کے, ان کو پاکستان کے ان ایوانوں میں بھیج دیا ہے جہاں پر جا کر وہ بڑے بڑے جاگیردار, وڈیروں, سرمایہ داروں کے ساتھ بیٹھتے ہیں. ان ایوانوں میں انہوں نے کبھی سوچا نہیں. یہی ایم کیو ایم کا مینیفیسٹو ہے اور یہی جو ہے وہ ایم کیو ایم کی جو ہے وہ پریکٹیکلٹی ہے. تو ایم کیو ایم نے تو اپنے مینیفیسٹو کو صرف باتوں کی حد تک نہیں, پریکٹیکلی جو ہے وہ کر کے دکھایا. اور جتنے بھی آپ ہم پر الزامات لگائیں گے کہ ہم فلاں حکومت کے ساتھ ہے, فلاں حکومت, کیا ہمارے لیے یہ آسان نہیں تھا یہ کراچی کی نظامت جو ہے وہ جس کا 3 سالوں کا بجٹ جو ہے وہ 300 ارب روپے ہم نے جو ہے خرچ کیے, اس میں 2, 4, 10 ارب روپے لے کر کسی جو ہے وہ جاگیردار کے بیٹے کو سٹی ناظم بنا دیتے, کسی رشتہ دار کو سٹی ناظم بنا دیتے, کسی گورنر 10 سالوں سے لانگسٹ سرونگ گورنر بیٹھے ہوئے اس کو ہٹا کر کسی جو ہے وہ بڑی فیملی کے آدمی کو کر دیتے.
نہیں ہم نے آج کے دن تک ہم نے اپنے اصولوں پہ, اپنے ویژن پہ, اپنے مشن پہ کمپرومائز نہیں کیا ہے. آج بھی ہم اس گراس روٹ لیول کے دری بچھانے والے غریب لڑکے کو ہی نکال کے, یہی میرا مینیفیسٹو ہے. میں اس سے زیادہ ایکسپلینیشن نہیں. آپ کا بہت شکریہ. آپ سے شہید کی بات کر رہے ہیں. وقت نہیں ہے اور میں اس لیے اس پہ زیادہ زور بھی ڈالوں گا کیونکہ اللہ تعالیٰ کو فیصلہ کرنے دیں اور اس بحثوں میں نہ پڑیں, اس سے حاصل کچھ بھی نہ ہوگا. آپ سب کا بہت شکریہ, سی بی ایم کا بہت شکریہ, ماشاء اللہ آپ کا بہت شکریہ. میرے پاس وقت نہیں ہے کچھ کہنے کو, لیکن جاتے جاتے میں اتنا کہنا چاہوں گا, شروع میں کسی شکایت کی تھی کہ ایم کیو ایم سنتی نہیں ہے, مارتی ہے, ڈر لگتا ہے, اتنی تو سنا دی, اب اور کیا سنا ہوتا ہے. انشاءاللہ. تھینک یو.